अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट्स, आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम स्टडी करेंगे ग्रोथ हार्मोन्स के बारे में कि ग्रोथ हार्मोन कहाँ होता है, इसका क्या काम होता है और आपकी बॉडी के लिए ग्रोथ हार्मोन क्यों इम्पॉर्टेंट है। जैसे कि आपको नाम बता रहा है कि ग्रोथ हार्मोन का बेसिक या सबसे इम्पॉर्टेंट काम ये है कि ये बॉडी के मुख्तलिफ ऑर्गन्स की ग्रोथ करवाता है। यानी कि ना सिर्फ आपकी हाइट को बढ़ाता है, बच्चे को बड़ा होने में उसकी हाइट को इंक्रीज़ करने में मदद देता है, बल्कि इसके अलावा जो बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स होते हैं जैसे कि किडनी है, लीवर्स हैं, पेंक्रियाज है, हार्ट है, ब्लड है, इन तमाम बॉडी के ऑर्गन्स की ग्रोथ करवाने में भी ग्रोथ हार्मोन का बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल होता है। ग्रोथ हार्मोन को दूसरे लफ्ज़ों में आप सोमैटोट्रोपिन भी कहते हैं। ये भी एक एमसीक्यू है जो अक्सर पूछ लिया जाता है कि व्हाट इज़ द अदर नेम ऑफ ग्रोथ हार्मोन। ऑप्शन में आपको देता है सोमैटोट्रोपिन, या वो सेकंड ऑप्शन आपको देता है सोमैटोस्टैटिन, और थर्ड ऑप्शन आपको देता है बोथ। तो याद रखिएगा, सोमैटोट्रोपिन अदर नेम है ग्रोथ हार्मोन का, सोमैटोस्टैटिन नहीं है। सोमैटोस्टैटिन एक डिफरेंट हार्मोन है जो कि पेंक्रियाज से रिलीज़ होता है और उसका काम जो होता है वो इंसुलिन और ग्लूकागॉन को रेगुलेट करना होता है। तो इसका नाम आपने याद रखना है, डैट इज़ कॉल्ड सोमैटोस्टैटिन। अगली बात आपको पता ही होनी चाहिए कि ग्रोथ हार्मोन रिलीज़ कहाँ से होता है। तो ग्रोथ हार्मोन जो है वो आपके एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज़ होता है। एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड्स कहाँ होते हैं? आपका जो ब्रेन है या जो आपकी जो कान है, इसके ऊपर वाली साइड पे एक ग्लैंड, एक गदूद मौजूद होता है, उसको आप कहते हैं पिट्यूटरी ग्लैंड। जब हमने क्लासिफिकेशन पढ़ी थी तो वहाँ पे हमने इसको डिटेल में डिस्कस किया था कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है इसके दो हिस्से होते हैं। एक हिस्सा वो होता है जो कि आपकी बॉडी के सामने की तरफ होता है, और एक हिस्सा वो होता है जो कि बॉडी की बैक साइड पर होता है। तो जो सामने वाला हिस्सा होता है, बॉडी के फ्रंट साइड का जो हिस्सा होता है, उसको आप कहते हैं एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड, जबकि वो ग्लैंड का वो हिस्सा जो कि बॉडी की बैक साइड की तरफ होता है उसको आप कहते हैं पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड। ग्रोथ हार्मोन जो है वो हमारे पास रिलीज़ होता है एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से। तो यहाँ पे आपने सेकंड आपके पास एमसीक्यू आता है कि ग्रोथ हार्मोन इज रिलीज्ड फ्रॉम एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड। ठीक है, और एंटीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से आपके पास तकरीबन 6 के करीब हार्मोन्स जो हैं वो रिलीज़ होते हैं, जिनमें से एक हार्मोन आपके पास जो है वो ग्रोथ हार्मोन है। उसके बाद आपको इसकी नेचर पता होनी चाहिए कि ग्रोथ हार्मोन जो है इसकी क्या नेचर होती है। सो हम हेडिंग देते हैं कि नेचर क्या है ग्रोथ हार्मोन की। सो नेचर अगर देखी जाए तो क्लासिफिकेशन में ये चीज़ हमने पढ़ी थी कि जो आपके पास ग्रोथ हार्मोन होते हैं ये आपके पास पेप्टाइड नेचर के होते हैं। सो यहाँ हम मेंशन करेंगे कि दीज आर पेप्टाइड इन नेचर। अब आपको पता है पेप्टाइड बॉन्ड जो होता है वो अमाइनो एसिड या प्रोटीन के दरमियान में होता है। तो इस हार्मोन को अगर आप खोल के देखेंगे तो इसके अंदर तकरीबन 191 अमाइनो एसिड होते हैं। इट कंटेन्स 191 अमाइनो एसिड। ठीक है, तो कोई भी आपके पास हार्मोन आए तो सबसे पहले आपने उसकी लोकेशन बतानी होती है कि वो कहाँ से रिलीज़ हुआ है। उसके बाद आपने उसकी नेचर बतानी होती है कि वो हार्मोन जो है वो क्लासिफिकेशन में किस कैटेगरी में आता है। देन उसके बाद आपकी बुक के अंदर स्ट्रक्चर भी मेंशन है जो कि केमिकल स्ट्रक्चर है, बट कोशिश करें कि आप उसको पेपर के अंदर ना अटैम्प्ट करें क्योंकि स्ट्रक्चर ड्रॉ करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, और उसमें अगर किसी किस्म की कोई एक बॉन्ड भी यहाँ से वहाँ हो जाए तो स्ट्रक्चर जो है वो गलत हो जाता है। तो ज़्यादा बेहतर है कि हम सेफ हैंड की तरफ जाएं। तो हम स्ट्रक्चर को स्किप करेंगे और अब हम आ जाते हैं कि फंक्शंस क्या होते हैं आपके पास ग्रोथ हार्मोन के। सो हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ ग्रोथ हार्मोन्स। सबसे पहला फंक्शन आपको पता है जनाब, ग्रोथ हार्मोन जो है वो बॉडी के मुख्तलिफ जो आपके ऑर्गन्स हैं उनकी ग्रोथ के लिए ज़रूरी है। तो यहाँ पे हम इसका पहला फंक्शन लिखेंगे कि फॉर द ग्रोथ ऑफ बोन, कार्टिलेज एंड द सॉफ्ट टिश्यूज़। सो फंक्शन नंबर 1 है फॉर ग्रोथ ऑफ
bones, cartilage and soft tissues. ठीक है जी, दिस इज़ अ फंक्शन नंबर 1. अब फंक्शन नंबर 1 को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, इसको अगर हम अंडरलाइन कर लें कि आपको पता है कि हमारी हड्डियां जो हैं वो वक्त के साथ साथ ग्रो करती हैं और इनका साइज़ जो है वो इंक्रीज़ होता है. बच्चों की हड्डियां कमज़ोर होती हैं, लेकिन जैसे जैसे वो बड़े होते जाते हैं उनकी हड्डियों की थिकनेस भी बढ़ती जाती है. साथ साथ उनके जो कनेक्टिव टिश्यूज़ होते हैं जो कि हड्डियों को आपस में कनेक्ट करते हैं वो भी डेवलप होते हैं और उनकी जो बोन्स हैं वो आपस में फ्यूज़ होके जो है वो न्यू बोन्स या उसको कह सकते हैं आप स्ट्रॉन्ग बोन्स जनरेट करती हैं. तो हम सिंपली लिख सकते हैं कि ग्रोथ हार्मोन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द नॉर्मल ग्रोथ ऑफ द बोन्स. ठीक है, और साथ साथ कार्टिलेज क्या होता है, वो चीज़ जो कि बोन को जॉइंट्स के साथ जोड़ती है उसको आप कार्टिलेज कहते हैं. सो हमारी बॉडी में ना सिर्फ बोन्स और कार्टिलेज की ग्रोथ के लिए ज़रूरी है बल्कि हमारे जो सॉफ्ट टिश्यूज़ होते हैं जैसे कनेक्टिव टिश्यूज़ हैं, इसके अलावा एपिथेलियल टिश्यूज़ होते हैं, उन सब की ग्रोथ में हमारे पास ग्रोथ हार्मोन का बड़ा इंपॉर्टेंट जो है वो रोल होता है. तो यहाँ पे लिख लेंगे ग्रोथ हार्मोन इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर नॉर्मल ग्रोथ ऑफ bones. It is also important for the normal growth of cartilages. ठीक है. थर्ड आप लिख लेंगे कि ये जो है आपकी स्किन की जो थिकनेस होती है उसको इंक्रीज़ करता है. इट इंक्रीजेस थिकनेस ऑफ स्किन. ठीक है, इसके साथ साथ जो हमारे बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स हैं जैसे कि हमारे पास लीवर है, किडनी है, उनकी ग्रोथ के लिए भी ग्रोथ हार्मोन आपको चाहिए होता है. इट इंक्रीज द ग्रोथ ऑफ किडनी एंड लीवर. इसके अलावा बाकी भी बॉडी के जो ऑर्गन होते हैं जैसे कि आपके GIT सिस्टम है, स्टमक है, पेंक्रियाज है, इन ऑर्गन्स की ग्रोथ के लिए भी आपको ग्रोथ हार्मोन की ज़रूरत होती है. ठीक है जी, तो ये हमारे पास हो गए तकरीबन 4 फंक्शंस. इसके अलावा आपके पास सेकंड जो इसका फंक्शन आता है ग्रोथ हार्मोन का वो है जनाब कि इसका इफ़ेक्ट क्या होता है प्रोटीन के ऊपर. थर्ड फंक्शन आएगा कि इसका इफ़ेक्ट क्या होता है कार्बोहाइड्रेट्स के ऊपर. और फोर्थ फंक्शन आएगा कि इसका इफ़ेक्ट क्या होता है हमारी फ़ैट्स के ऊपर, कि जो हम खुराक खाते हैं उस खुराक को तोड़ने में या उसको मेटाबोलाइज करने में ग्रोथ हार्मोन इम्पॉर्टेंट रोल कहाँ कहाँ प्ले करता है. सो सेकंड फंक्शन हम इसका लिख लेते हैं कि इफ़ेक्ट ऑन द प्रोटीन मेटाबॉलिज्म, कि इसका प्रोटीन के ऊपर क्या इफ़ेक्ट है. याद रखिएगा कि ग्रोथ हार्मोन हमारी बॉडी में प्रोटीन को सिंथेसाइज कराता है. ठीक है, हमारी बॉडी में एनाबॉलिक इफ़ेक्ट करता है. एनाबॉलिक इफ़ेक्ट होता है किसी भी चीज़ की सिंथेसिस करना. तो हम सिंपली लिख सकते हैं इट इंक्रीज द प्रोटीन सिंथेसिस. ग्रोथ हार्मोन इंक्रीज प्रोटीन सिंथेसिस इन द बॉडी. जाहिर है आपकी बॉडी बढ़ रही है, ग्रोथ हो रही है, तो आपकी बॉडी को ज़्यादा प्रोटीन की ज़रूरत है. जितनी ज़्यादा प्रोटीन्स होंगी उतनी आपकी बॉडी हेल्दी काम करेगी. इसमें क्लॉटिंग प्रोटीन्स भी आएंगी, इसमें ब्लड प्रोटीन्स भी आएंगी, तो आपकी बॉडी में प्रोटीन की सिंथेसिस को इंक्रीज़ करता है. सेकेंड इफ़ेक्ट अगर हम इसका देखें तो ये हमारी बॉडी में DNA और RNA को भी प्रमोट करता है. ठीक है, ये आप कह सकते हैं अमाइनो एसिड को या DNA और RNA जिसको आप जेनेटिक मटेरियल कहते हैं उसकी सिंथेसिस को भी स्टिमुलेट करता है. इट स्टिमुलेट सिंथेसिस ऑफ DNA या RNA. ठीक है, तो इसलिए हम इसको क्या कहते हैं कि इसका एनाबॉलिक इफ़ेक्ट होता है. एनाबॉलिक क्या होता है, किसी भी चीज़ को सिंथेसाइज करना. ठीक है जी. थर्ड इफ़ेक्ट अगर हम इसका देखें तो आएगा जनाब इसका इफ़ेक्ट जो है वो ग्लूकोज पे या कार्बोहाइड्रेट्स पे क्या होता है. ये बड़ा इंपॉर्टेंट इफ़ेक्ट है इसका MCQ के हवाले से. इफ़ेक्ट ऑन कार्बोहाइड्रेट.
میٹابولزم. یاد رکھیے گا کہ جیسے جیسے ہم بڑے ہوتے جاتے ہیں گروتھ ہارمون ہماری باڈی میں زیادہ ریلیز ہوتا ہے اور کاربوہائیڈریٹ یا گلوکوز کی مقدار کو یہ باڈی کے اندر بڑھا دیتا ہے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اٹ اسٹیمولیٹس، گروتھ ہارمون اسٹیمولیٹس گلائکو یا گلوکو، بلکہ اس کو سمپلی لکھیں اٹ اسٹیمولیٹ گلوکوز پروڈکشن ان دا باڈی، گلوکوز پروڈکشن ان دا باڈی. ہماری باڈی میں گلوکوز کی مقدار کو بڑھاتا ہے. وجہ کیا ہوتی ہے؟ کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ آپ کو زیادہ انرجی چاہیے ہوتی ہے، آپ کی باڈی کو زیادہ ATP چاہیے ہوتے ہیں، اس لیے گلوکوز کی پروڈکشن کو باڈی میں بڑھا دیا جاتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب کسی بھی وجہ سے باڈی میں گلوکوز کی پروڈکشن بڑھ جاتی ہے تو اس سے ڈائبٹیز ہو سکتی ہے. دوسرا ایفیکٹ اس کا ہوتا ہے کہ جو گروتھ ہارمون ہے یہ انہیبٹ کر دیتا ہے انسولین سینتھسس ان دا باڈی میں انسولین کی مقدار کو کم کر دیتا ہے. اب انسولین کا کیا کام ہوتا ہے؟ انسولین کا بیسک کام یہ ہوتا ہے کہ ہماری باڈی میں ایک آرگن ہوتا ہے جس کا نام ہوتا ہے پینکریاز یا لبلبا اس کو آپ کہتے ہیں. وہ کیا کرتا ہے؟ وہ ہماری باڈی میں انسولین پیدا کرتا ہے. اب یہ انسولین کیا کرتی ہے؟ ہم جتنی بھی شوگر کھاتے ہیں وہ ساری کی ساری شوگر بلڈ میں جاتی ہے. بلڈ میں شوگر کا کوئی کام نہیں ہوتا. بلڈ میں شوگر صرف کیا کرتی ہے کہ خون کو میٹھا کرتی ہے، خون کو گاڑھا کرتی ہے اور خون کے فلو کو متاثر کرتی ہے. شوگر کا جو اصل کام ہوتا ہے وہ ہوتا ہے ٹیشوز کے اندر یا آرگنز کے اندر. اب کام کیا ہے کہ ہمارے بلڈ کے اندر جو شوگر جمع ہو چکی ہے اس کو اٹھا کے کہاں لے کے جایا جا سکے؟ بلڈ سے اٹھائیں اور اس کو آپ شوگر کو ٹیشوز میں لے کے جائیں، آرگنز میں لے کے جائیں تاکہ وہ ہمیں انرجی پرووائڈ کرے. ٹھیک ہے. جب ہماری باڈی میں شوگر کا یا بلڈ میں شوگر کا لیول بڑھتا ہے تو جو ہمارا پینکریاز ہے وہ اس کو دیکھتا ہے کہ جی شوگر کا لیول بڑھ گیا ہے. پینکریاز کیا کرتا ہے؟ فوراً انسولین ریلیز کرتا ہے. انسولین کیا کرتی ہے؟ شوگر کو اٹھاتی ہے اور اس کو بلڈ سے اٹھا کے مختلف ٹیشوز کے اندر یا مختلف جو آپ کی باڈی کے سیلز ہوتے ہیں یا آرگنز ہوتے ہیں وہاں پہ پہنچاتی ہے تاکہ اس شوگر کو سیل یا ٹیشوز جو ہیں وہ استعمال کر سکیں اور آپ کے لیے انرجی پیدا کر سکیں. ٹھیک ہے. تو انسولین کا بیسک کام کیا ہے؟ بلڈ شوگر لیول کو کم کرنا اور شوگر کو اٹھا کے ایگزیکٹ جگہ پہ پہنچانا جہاں پہ شوگر جو ہے وہ اپنا کام سر انجام دے سکے. اب ہوتا کیا ہے کہ جیسے جیسے باڈی بڑھتی جاتی ہے باڈی کی گروتھ ہوتی ہے. کیوں ہوتی ہے؟ کیونکہ گروتھ ہارمون ریلیز ہو رہا ہے. اب گروتھ ہارمون کے ریلیز ہونے کی وجہ سے باڈی میں انسولین کی مقدار کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. آپ نے اکثر نوٹ کیا ہوگا کہ جیسے جیسے ایج بڑھتی جاتی ہے 40 سال بعد یا 45 سال بعد اکثر لوگوں کو ڈائبٹیز ہونا شروع ہو جاتی ہے. وجہ کیا ہوتی ہے کہ گروتھ ہارمون زیادہ ریلیز ہو رہا ہوتا ہے اور گروتھ ہارمون کے ریلیز ہونے کی وجہ سے انسولین کی پروڈکشن جو ہے وہ کم ہو جاتی ہے. اور جب انسولین کی پروڈکشن باڈی میں کم ہو جاتی ہے تو ایز اے ریزلٹ کیا ہوتا ہے؟ ہمارے بلڈ کے اندر شوگر کا لیول بڑھ جاتا ہے. اب کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے ہماری باڈی کے اندر جو کہ شوگر کو اٹھائے اور اس کو اٹھا کے سیلز کے اندر اور ٹیشوز کے اندر بھیجے جہاں پہ شوگر جو ہے وہ اپنا کام سر انجام دے سکے. اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہ ڈائبیٹوجینک ہارمون ہوتا ہے. ڈائبیٹوجینک کا مطلب ہوتا ہے ڈائبٹیز کو، جینک کا مطلب ہوتا ہے سنتھسائز کرنا، کہ یہ ہماری باڈی میں ڈائبٹیز پیدا کرنے کا کام کرتا ہے. ہم لکھ سکتے ہیں اٹ از کالڈ ڈائبیٹوجینک ہارمون. یہ ہماری باڈی میں ڈائبٹیز کو سٹیمولیٹ کرتا ہے. اور یہ بڑا امپورٹنٹ MCQ ہے، اس کو آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے. اٹ کاز ہائپر گلائسیمیا. ہائپر گلائسیمیا کیا ہوتا ہے؟ ہائپر کا مطلب ہوتا ہے زیادہ، گلائسیمیا کا مطلب ہوتا ہے بلڈ گلوکوز لیول. تو ظاہر ہے یہ کیونکہ انسولین کو کم کر رہا ہے لہٰذا کیا کر دے گا؟ ہماری باڈی میں یا بلڈ کے اندر گلوکوز کو زیادہ کر دے گا جس کی وجہ سے پیشنٹ ہائپر گلائسیمک ہو جاتا ہے اور ڈائبٹیز اس کے اندر پروڈیوس ہو جاتی ہے. تو یہ جو ایفیکٹ ہے تھرڈ اس کا، یہ بہت امپورٹنٹ ایفیکٹ ہے. اگر آپ سے وائوا میں یا MCQ میں پوچھا جائے گا تو یہ والا ایفیکٹ آپ سے پوچھا جائے گا. فورتھ ایفیکٹ آتا ہے کہ فیٹ کے اوپر اس کا کیا کام ہوتا ہے؟ ایفیکٹ آن فیٹ میٹابولزم، کہ جو ہم فیٹ کھاتے ہیں
اس فیٹ کے اوپر ہمارا جو گروتھ ہارمون ہے وہ کیا کیا کام سر انجام دیتا ہے. تو یاد رکھیے گا کہ جو ہم فیٹ کھاتے ہیں اس فیٹ کو توڑنے میں آپ کے گروتھ ہارمون کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے. سو ہم لکھ سکتے ہیں گروتھ ہارمون کازز لائپولائسس. لائپو کا مطلب ہوتا ہے لپڈس یا فیٹ، لائسس کا مطلب ہوتا ہے بریک ڈاؤن کرنا. تو ایسا ہارمون جو ہماری باڈی کے اندر لپڈس کی بریک ڈاؤن کرتا ہے اس کو آپ لائپولائٹک ہارمون کہتے ہیں. ٹھیک ہے. اب لائپولائسس کیسے ہوتی ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے جو باڈی ہے اس کے اندر ایک خاص قسم کے ٹیشوز ہوتے ہیں. ان ٹیشوز کا نام ہوتا ہے ایڈیپوز ٹیشوز. ایڈیپوز ٹیشوز جو ہیں وہ اسپیسیفک ہوتے ہیں کہ ان کے اندر جا کے فیٹ جمع ہوتی ہے. ہم جو بھی چربی کھاتے ہیں، جو بھی چکنائی کھاتے ہیں، جو بھی لپڈس کھاتے ہیں، جو بھی فیٹس کھاتے ہیں، جتنی فیٹ کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے وہ باڈی میں آ جاتی ہے. باقی جو بھی ایکسٹرا فیٹ ہوتی ہے وہ جا کر کہاں سٹور ہو جاتی ہے؟ ایڈیپوز ٹیشوز کے اندر. اور جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے تو وہ ایڈیپوز ٹیشوز کے اندر سے فیٹ نکلتی ہے اور ہماری باڈی کی ضرورت کو پورا کر دیتی ہے. سو یہ ہارمون جب ریلیز ہوتا ہے تو یہ کیا کرتا ہے؟ یہ آپ کے ایڈیپوز ٹیشوز کے اندر سے فیٹ کو توڑتا ہے اور اس کو نکال کے بلڈ کے اندر لے کر آتا ہے، باڈی کے اندر لے کر آتا ہے. اور ایز اے ریزلٹ کیا ہو جاتا ہے کہ ہمارے پلازما کے اندر یا بلڈ کے اندر فیٹ کا لیول بڑھ جاتا ہے. سو آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جیسے جیسے ایج بڑھتی جاتی ہے موٹاپا جو ہے وہ انکریز ہونا شروع ہو جاتا ہے. کیوں انکریز ہوتا ہے؟ کیونکہ گروتھ ہارمون زیادہ ریلیز ہو رہا ہوتا ہے اور وہ بدلے میں کیا کرتا ہے؟ ہماری باڈی میں لپڈس کو یا سٹور جو فیٹ ہوتی ہے اس کو توڑتا ہے اور بلڈ کے اندر لے کر آتا ہے، جس کی وجہ سے بلڈ میں کولیسٹرول لیول بڑھ جاتا ہے. اور اس لیے وقت کے ساتھ ساتھ، ایج کے ساتھ ساتھ ہارٹ اٹیک کے چانسز، بلڈ پریشر ہائی ہونے کے چانسز، نالیوں کے تنگ ہونے کے چانسز، بلڈ ویسلز کے کنسٹرکٹ ہونے کے چانسز ہمارے پاس بڑھ جاتے ہیں. سو ہم سمپلی لکھ سکتے ہیں اٹ کاز میٹابولزم آف یا اٹ ہیز کیٹابولک. کیٹابولک کا مطلب ہوتا ہے توڑ پھوڑ کرنا. اٹ ہیز کیٹابولک ایفیکٹ آن ایڈیپوز ٹیشوز. ایڈیپوز ٹیشوز کا کام کیا ہے؟ ایڈیپوز ٹیشوز کا کام ہے فیٹ کو سٹور کرنا. ٹھیک ہے. 10 یہ کیا کر رہا ہے؟ 10 اٹ اسٹیمولیٹس، لہٰذا یہ اسٹیمولیٹ کرتا ہے یا موبلائزیشن. اٹ اسٹیمولیٹ دا موومنٹ آف فیٹی ایسڈس. 10 اٹ اسٹیمولیٹ موومنٹ آف فیٹی ایسڈ. کہاں سے؟ فرام ایڈیپوز ٹیشوز into the blood یا into the plasma. آپ کچھ بھی لکھ سکتے ہیں. تو یہ ہمارے پلازما کے اندر جو شوگر، یہ جو آپ کے فیٹ کا لیول ہے اس کو بڑھا دیتا ہے، جس کی وجہ سے نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں، خون کی نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں. نالیاں تنگ ہو جاتی ہیں تو خون کو بہنے کے لیے پریشر اپلائی کرنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے بلڈ پریشر وقت کے ساتھ ساتھ ہمارا بڑھنا شروع ہو جاتا ہے. اور اس کا جو لاسٹ ایفیکٹ ہے، 5th ایفیکٹ ہے، اسے آپ کہتے ہیں ایفیکٹ آن الیکٹرولائٹس. الیکٹرولائٹس کیا ہوتے ہیں؟ الیکٹرولائٹس مراد ہوتا ہے کہ باڈی کے اندر جو ضروری آئنز ہوتے ہیں، منرلز ہوتے ہیں، جن کو آپ سوڈیم، پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم کہتے ہیں، ان کے اوپر آپ کی گروتھ ہارمون کا کیا ایفیکٹ ہوتا ہے. تو یاد رکھیے گا ہماری باڈی میں جتنے بھی ضروری الیکٹرولائٹس ہیں یا آئنز ہیں، گروتھ ہارمون کیا کرتا ہے؟ گروتھ ہارمون ان الیکٹرولائٹس کو یا ان آئنز کو باڈی کے اندر محفوظ کرتا ہے اور ان کے غیر ضروری اخراج کو یورین کے ذریعے سے یا فیسس کے ذریعے سے روک دیتا ہے، تاکہ یہ جو ضروری ہارمون ہے یا یہ جو ضروری الیکٹرولائٹس ہیں یہ ہماری باڈی کے اندر موجود رہیں اور ہمیں کسی قسم کی کسی انفیکشن کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو ہم لکھ سکتے ہیں گروتھ ہارمون کاز ریٹینشن. ریٹینشن کا مطلب ہوتا ہے محفوظ رکھنا، اندر رکھنا، باڈی کے اندر محفوظ کر لینا. ریٹینشن آف سوڈیم، پوٹاشیم کلورائڈ، میگنیشیم اینڈ کیلشیم آئنز ان دا باڈی. ٹھیک ہے. ان کو باڈی کے اندر محفوظ رکھتا ہے. اور کیسے محفوظ رکھتا ہے؟ اٹ پروموٹس ری ایبزارپشن آف دیز آئنز فرام
کڈنی کا کام کیا ہوتا ہے جناب؟ کڈنی کا کام ہوتا ہے کڈنی اینڈ اسمال انٹسٹین. کڈنی کا کام ہوتا ہے یورین کو بنانا اور ویسٹ مٹیریل کو باڈی سے باہر نکالنا. جبکہ اسمال انٹسٹین کا کام کیا ہوتا ہے؟ اسمال انٹسٹین کا کام ہوتا ہے فوڈ کو ڈائجسٹ کرنا اور غیر ضروری مٹیریلس کو باڈی سے باہر نکالنا. تو گروتھ ہارمون کیا کرتا ہے؟ گروتھ ہارمون کڈنی کے پاس بھی جاتا ہے اور چھوٹی آنت کے پاس بھی جاتا ہے اور ان سے کہتا ہے کہ آپ کے پاس جو ایکسٹرا سوڈیم، پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم ہے، اس کو آپ فیسس کے ذریعے سے یا یورین کے ذریعے سے باہر نہ نکالیں بلکہ باڈی کو واپس کر دیں تاکہ باڈی میں ان آئنس کی کمی نہ ہو جائے. تو یہاں پہ اس لیے ہم نے ورڈ لکھا ہے ری ایبزارپشن کروانا. ٹھیک ہے، تو یہ ہماری باڈی میں ضروری جتنے بھی آئنس ہوتے ہیں ان کو ری ایبزارب کرواتا ہے، باڈی کو محفوظ رکھتا ہے تاکہ باڈی جو ہے وہ اپنے فنکشن سر انجام دے سکے. آئی ہوپ آج کا لیکچر آپ کے لیے بینیفیشیل رہا ہوگا. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز لائک دس ویڈیو اینڈ سبسکرائب مائی چینل. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.